اسلام زندہ باد کانفرنس میں جمعیت علماء اسلام نے انتخابی مہم کا آغاز کرتے ہوئے قومی مسائل کا حل منصور کی شکل میں پیش کر کے پاکستان کو اسلامی ریاست بنانے کا پروگرام دیا ہے۔ کیمرامین شہباز رشید کے ساتھ نذیر بٹی، ایروین نیوز، لاہور۔ اور کوہاٹ سے بڑی تعداد میں لوگ آتے اور جاتے ہیں۔ اس حوالے سے ہم ان علاقے کے رہائشوں سے پتہ کرتے ہیں، معلوم کرتے ہیں کہ عوام کو کیا مشکلات ہیں۔ کراچی سے لوگ عید منانے اپنوں میں کے لیے جا رہے ہیں۔ کراچی سے لوگ اپنوں میں عید منانے کے لیے اندرون ملک جا رہے ہیں۔ کیمرامین اسماعیل۔ کراچی سے لوگ اپنوں میں عید منانے کے لیے اندرون ملک جا رہے ہیں۔ کیمرامین کامل یوسف کے ساتھ چاند نواب، انڈس نیوز، کراچی۔ دوبارہ ایک دفعہ دے دوں۔ کراچی سے اندرون ملک لوگ اپنوں میں عید منانے کے لیے اندرون ملک جا رہے ہیں۔ ارے یار، کیا کرے، گاڑی چل دی، ادھر سے نکل جائے بھائی۔